ब्रॉडली दो हाँ, एक होता है गाइडेड जिसमें हम वायर का इस्तेमाल करते हैं, और दूसरा होता है अनगाइडेड जो वायरलेस होता है। दोनों ट्रांसमिशन मीडिया हैं, यानी मतलब है ये दोनों मोड्स हम इस्तेमाल करते हैं डेटा को एक जगह से दूसरी जगह सेंड करने के लिए, है ना। गाइडेड मीडिया में हमने कल पढ़ा फिर कोएक्शियल केबल। कोएक्शियल केबल ये वो केबल होती है जो हम घर में टीवी में इस्तेमाल करते हैं। जो टीवी केबल होती है वो कोएक्शियल होती है। इसके अंदर बीच में एक वायर होती है, उसके ऊपर कोटिंग होती है प्लास्टिक की, उसके ऊपर फिर और एक मैश होता है तार का, उसके ऊपर एक और प्लास्टिक की कोटिंग होती है। ठीक है, जो अंदर की वायर है, बीच वाली जो वायर है वही डेटा को ले जाती है एक जगह से दूसरी जगह, लेकिन जो बाहर मैश होता है वो सिर्फ ईएमआई को कंट्रोल करने के लिए। ठीक है, यानी वो जो शोर होता है, शोर को बचाने के लिए, शोर उसके साथ मिक्स ना हो, डेटा के साथ शोर मिक्स ना हो, इसलिए हम बाहर से इसकी एक और मैश लगाते हैं। ओके, तो आज हम पढ़ेंगे, फिर हमने उसके पढ़े कैरेक्टरिस्टिक्स और उसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज भी। तो आज हम पढ़ेंगे ट्विस्टेड पेयर। ट्विस्टेड पेयर केबल, ये भी गाइडेड मीडिया है। ट्विस्टेड पेयर, ट्विस्टेड पेयर हम किसको बोलते हैं? ट्विस्टेड पेयर दो लाइन्स होती हैं। स्क्रीन पर स्क्रीन में नहीं आता है? नो सर, किसी को नहीं? मैंने सुना कि हम ना कुछ नहीं आवा? नो सर, तू क्या जमाना? अब आ रहा है कुछ जो यस मैं सर, कर रहा हूँ, आपको नजर आ रहा है? यस सर। ओके, अब स्क्रीन दिखाई दे रही है? यस सर। ओके, यानी आज हम पढ़ेंगे ट्विस्टेड पेयर। ट्विस्टेड पेयर, ठीक है। ट्विस्टेड पेयर आपने देखा है, जो पुरानी टेलीफोन लाइन्स हुआ करती थी वो दो वायर आती थी। तुम ज लाइन पकान सत सत बिजली लाइन कस लाइन पकान ज लाइन या प्रोन तो एक दफा वन यस प्रोन तो रेशम तार एक दह ठीक है। वो क्या होती है, एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होती है, ओवरलैप होती है एक दूसरे के साथ। वो ओवरलैप क्या होती है, इसी वजह इसको ट्विस्टेड पेयर कहते हैं। ट्विस्टेड पेयर कहते हैं इसको। ये इसलिए होता है, ट्विस्टेड इसलिए होता है ताकि इसमें शोर ना आ जाए। हच आसान बचावच इस कोएक्शियल केबल तथा पिट अंदर डेटा पकान, पिट ब्या तार दिवान तथ कंट्रोल रुकावान शोर रुकावान। तम ज लाइन आसान, ठीक। इन मन शोर रुकाने खतर क्या करान, हम ट्विस्ट करान, ठीक है। इनको हम ट्विस्ट करते हैं तब। इट इज़ मोस्ट पॉपुलर नेटवर्क केबलिंग, ये हम ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। इट इज़ लाइट वेट, इसका फ़ायदा ये है, ये लाइट वेट है, इसका वज़न कम होता है।
easy to install, یہ انسٹال کرنا آسان ہوتا ہے. inexpensive and support many different types of networks. یہ inexpensive ہوتا ہے یعنی اس کی قیمت اتنی نہیں ہوتی ہے, یہ سب سے سستی ہے, یہ تار سب سے سستی ہوتی ہے. اینڈ سپورٹ many different types of network, اور یہ ڈفرینٹ ٹائپس آف نیٹورک کو سپورٹ کرتی ہیں. It is made up of pair of solid or stranded copper twisted along each other. ہاں, یہ کیا ہوتا ہے, یہ سٹرینڈ وائرس ہوتی ہیں کاپر کی. میں نے کل کا سٹرینڈ کیا ہوتا ہے, اکھ چھِ أسۍ وٕچھان, یُس أسۍ وٕچھان چھِ سُہ جو ہم ایلومینیم کی تار لاتے ہیں بازار سے, تَتھ منٛز چھِ اَکٕے لٔنٛڈ آسان منٛز, تارِ لٔنٛڈ پگاہ, ٹھیک ہے. لیکن جب ہم وہ اور کوئی تار لاتے, فار ایگزامپل ہم ہیولز کی تار لاتے ہیں 1 mm یا 2 mm تار لاتے ہیں, تَتھ چھِ منٛز آسان واریاہ لنٛجہِ لۄکچہِ لۄکچہِ, تِمن لۄکچہِ لۄکچہِ لنٛجن چھِ أسۍ وَنان سٹرینڈس. دیز آر کالڈ سٹرینڈس. اَتھ منٛز چھِ واریاہ سٹرینڈس آسان اَتھ منٛز, پتہٕ چھِ أسۍ ٹوِسٹ کران یعنی اکھ لٔنٛڈ چھِ بلان بیٚکِس پٮ۪ٹھ, دیٹ از کالڈ ٹوِسٹنگ. Yes, sir. The twists are done to reduce vulnerability to EMI and crosstalk. أسۍ کیٛازِ چھِ اَتھ ٹوِسٹ دِوان تاکہِ شور یی نہٕ کینٛہہ. مےٚ راتھ ووٚن یِتھ پٲٹھۍ ریڈیو چلان آسان چھِ, أسۍ چھِ موبایل تَتھ نزدیٖک نِوان, تَتھ چھُ شور یِوان, کیٛازِ یُس ریڈیو سگنل ہمیشہ سگنل چھِ رلان پانہٕ ؤنۍ. یہاں بھی وہ سگنل بچانے کے لیے اور کراس ٹاک بچانے کے لیے کیا کرتے ہیں, ہم اس کو ٹویسٹ کرتے ہیں. There are two types of twisted pair cabling. Twisted pair cabling چھِ زٕ قٕسم. کٔژ قٕسم؟ Unshielded twist pair. ہاں, twisted pair cabling کے 2 اقسام ہیں, 2 ٹائپس ہیں. Unshielded twist pair and shielded Unshielded twisted pair pair. UTP and shielded twisted pair STP. پہلے ہم پڑھیں گے unshielded twisted pair. This type of cable has ability to block interferences and does not depend on a physical shield for this purpose. یعنی یہ چھِ سُہ کیبل آسان یُس بلاک چھِ کران ایکسٹرنل انٹرفرنس, یعنی اَتھ منٛز چھُ نیبرِم شور ہٮ۪کان أژِتھ کینٛہہ, ٹھیٖک. یعنی یہِ کیبل چیٖز اگر اَپٲرۍ کانٛہہ ڈِوایس تہِ نِمو, ڈِوایس تہِ پَکناوو اَپٲرۍ سۭتۍ, ییٚمیُک شور چھُنہٕ اَتھ منٛز گژھان کینٛہہ اَتھ کیبلہِ منٛز. And does not depend on physical shield for this purpose. اَتھ چھُنہٕ کانٛہہ physical shield آسان کِہیٖنۍ, اَتھ چھُنہٕ coating آسان کِہیٖنۍ. It is used for telephonic applications. یہ چھِ استعمال کران أسۍ ٹیلیفونن منٛز یہِ کیبل, یُس ٹیلیفون تو تۄہہِ وٕچھمٕژ آسہِ, یِم 2 لنٛجہِ پکان چھِ آسان. دیکھیے ٹیلیفون تو تۄہہِ وٕچھمٕژ, دیکھیے آج چھِ نہٕ کُنہِ تِم, آج جو ہے ہی نہیں, آج چھِ وائرلیس سورُے. ایڈوینٹیجز, اس کے فائدے کیا ہیں انشیلڈ ٹویسٹڈ پیئر کے. اس کے ایڈوانٹیج لیسٹ ایکسپینسو, اس کی قیمت بہت کم ہے. ایزی ٹو انسٹال, اس کو انسٹال کرنا بہت آسان ہے. ہائی اسپیڈ کیپیسٹی, اور اس کی سپیڈ بھی بہت ہوتی ہے. اس کے 3 فائدے ہیں انشیلڈ ٹویسٹڈ پیئر کے. ایک تو یہ لیس ایکسپینسو ہے, اس کی قیمت کم ہے. ایزی ٹو انسٹال, انسٹال کرنا آسان ہے. ہائی اسپیڈ کیپیسٹی, اور اس کی کیپیسٹی بھی بہت زیادہ ہے. ڈس ایڈوانٹیجز, اس کے ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہیں؟ سسیپٹیبل ٹو ایکسٹرنل انٹرفیرنس, سسیپٹیبل ٹو ایکسٹرنل انٹرفیرنس یعنی جو ایکسٹرنل انٹرفیرنس اس میں زیادہ ہو سکتا ہے انشیلڈ ٹویسٹڈ پیئر میں. انشیلڈیڈ ٹویسٹڈ پیئر میں ایکسٹرنل انٹرفیرنس زیادہ ہو سکتا ہے, اس میں زیادہ شور آ سکتا ہے. لوور کیپیسٹی اینڈ پرفارمنس ان کمپیریزن ٹو ایس ٹی پی.
ایس ٹی بی کے مقابلے میں اس کی کیپیسٹی بھی کم ہوتی ہے، یعنی اس میں ڈیٹا کم رفتار سے چلتا ہے اور پرفارمنس بھی اس کی کم ہے۔ شارٹ ڈسٹینس ٹرانسمیشن ڈیو ٹو ایٹونیشن، شارٹ ڈسٹینس ٹرانسمیشن ڈیو ٹو ایٹونیشن، ایٹونیشن ہم کس کو بولتے ہیں؟ ایٹونیشن جب ہم سگنل سینڈ کرتے ہیں وائر سے ایک جگہ سے دوسری جگہ، تو جو سگنل ہوتی ہے وہ ویک ہو چلی جاتی ہے، یل سگنل تار مز پکان یہ کمزور گژھان، کمزور گژھان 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 بت واتان یہ ختم گژھان، دیٹ از کالڈ ایٹونیشن، یہ ختم گژھان۔ وۄنۍ کیٛاہ چھِ أسۍ کران کٲم، اَسہِ چھِ پیٚوان اَتھ منٛز رِپیٖٹٲرٕس تھاوٕنۍ، رِپیٖٹٲرٕس ہم لگاتے ہیں آج کل اب، یعنی اَسہِ ترٛٲو سگنل، ییٚلہِ ترٛٲو اَسہِ سگنل ترٛٲو اَسہِ یہ چھِ پکان ڈیٹا پکناوان چھِ أسۍ، پتہٕ چھِ أسۍ 500 میٖٹر پتہٕ أسۍ اتھ رِپیٖٹر لگاوان، سُہ کیٛاہ چھُ کران اتھ کٲم، یُس یہِ ویٖک سگنل چھِ آسان گٔمٕژ یہِ چھِ بیٚیہِ اتھ بڑاوان، بیٚیہِ نِوان تتھ پیٖکس پٮ۪ٹھ، بیٚیہِ بڑاوان، پکان چھِ بیٚیہِ 500 میٖٹر برونٛہہ یہِ، پتہٕ چھِ تتٮ۪تھ بیٚیہِ اتھ أمِچ سپیٖڈ یۄس اتھ سپیٖڈ بیٚیہِ ہُراوان، ٹھیٖک، اس کی یہ کوالٹی دوبارہ بڑھاتے ہیں اس میں، پھر آگے بڑھتی ہے، یعنی اتھ منٛز رِپیٖٹٲرٕس لگان یِم امِچ کوالٹی کران چھِ امپروو کران امِچ کوالٹی۔ شارٹ ڈسٹینس ٹرانسمیشن ڈیو ٹو ایٹونیشن، ایٹونیشن کی وجہ سے یا ہم دور تک استعمال نہیں کر سکتے ہیں، ہو گئے یہ اس کی ڈس ایڈوانٹیجز ٹیوسٹڈ پیئر کی، ان شیلڈ ٹیوسٹڈ پیئر۔ اب اس کے بدلے آ گیا شیلڈ ٹیوسٹڈ پیئر، شیلڈ ٹیوسٹڈ پیئر، ٹھیک ہے، جو جس میں فائدے ہیں، اٹ کنسسٹس آف اے اسپیشل جیکٹ ٹو بلاک ایکسٹرنل انٹرفیرنس، اچھا نیبر کن جیکٹ لگس، یہ جیکٹ نا اس لاگان، جیکٹ ہیئر مینز جیکٹ کیا ہوگا اتھ، آپ کو سکرین دکھائی دے رہی ہے؟ یس سر۔ جیکٹ کیا چھ آسان ایکسٹرنل کوٹنگ، ایکسٹرنل کوٹنگ، تو چھا بازر تار آنا، گھر میں آپ تار استعمال کرتے ہیں؟ یس سر۔ اچھا ننگ آسان کن تر پہ کوٹنگ، کوٹنگ اس کے اوپر کوٹنگ ہوتی ہے، اس کوٹنگ کو ہم یہاں بولتے ہیں جیکٹ، تو پھر ربر سے آسان لگت تک ونان جیکٹ، اوکے بات آگے سمجھ میں۔ اٹ کنسسٹ آف اے اسپیشل جیکٹ ٹو بلاک ایکسٹرنل انٹرفیرنس، ات اس پہ اس کوٹنگ آسان کرت کہ تم مز ات شور اور گژھان اندر کی۔ It is used in fast data rate, Ethernet and in voice and data channels of telephone lines. یہ استعمال کران اس فاسٹ ڈیٹا ریٹ ایتھرنیٹ، ایتھرنیٹ گوئی سہ کیبل اس لیب من استعمال کران، لیب من استعمال کران ڈیٹا کیبل تک ونان ایتھرنیٹ، یعنی ہوٹ کیا ہوٹ ٹیلی فون من لائن کت تین لیب تین، پتہ لیب من تم کنیکشن دان کت ست کمپیوٹر ست، ٹھیک، کمپیوٹر کنیکشن دان تک ایتھرنیٹ کیبل ونان، بات آ گئی سمجھ میں۔ جو ہم لیب میں استعمال تار کرتے ہیں وہ ایتھرنیٹ ہوتی ہے، وہاں ہم شیلڈڈ ٹیوسٹڈ پیئر کا استعمال کرتے ہیں، اینڈ ان وائس اینڈ ڈیٹا چینلز آف ٹیلیفون لائنز، اور ٹیلیفون لائنز میں بھی ہم اسی کا استعمال کرتے ہیں، ٹیلیفون لائنز میں بھی ہم اسی کا استعمال کرتے ہیں۔ ایڈوانٹیج، اس کے ایڈوانٹیجز کیا ہیں؟ بیٹر پرفارمنس ایٹ اے ہائر ڈیٹا ریٹ ان کمپیریزن ٹو یو ٹی پی، یو ٹی پی مینز انشیلڈڈ ٹوسٹڈ پیئر، انشیلڈڈ ٹوسٹڈ پیئر کے مقابلے میں اس کی پرفارمنس بہت اچھی ہے، یہ بہت اچھی چلتی ہے انشیلڈڈ ٹوسٹڈ پیئر کے مقابلے میں۔ ایلیمنیٹس کراس ٹاک، اس میں کراس ٹاک کچھ نہیں ہوتا ہے، یعنی اس میں شور کچھ نہیں آتا ہے، کمپیریٹیولی فاسٹر، اور اس کی سپیڈ فاسٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس کی ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہیں، کس کی ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہیں؟ کمپیریٹیولی ڈیفیکلٹ انسٹال، اس کو انسٹال کرنا تھوڑا مشکل ہے، انسٹال کرنا اینڈ مینوفیکچر، اور اس کو بنانا،
بنانا بھی یعنی کمپنی میں بنانا بھی مشکل ہے اور پھر اس کو استعمال کرنا بھی مشکل ہے. مور ایکسپینسو، اس کی قیمت زیادہ ہے یو ٹی پی سے. بلکہ مینز ہم اس کو ڈیئر نہیں کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، بلکہ مینز کہ یہ کون اس ات ہوں رول تیوت بوڑ تیوت کلوز لۄکُٹ رول بنائت کی. ٹھیک، ات پیوان بوڑ رول بناؤن. اس کے بعد ہے ایک اور، دیٹ از آپٹیکل فائبر. آپٹیکل فائبر یہ سب سے فاسٹ ہے. آپٹیکل فائبر جو ہے اس میں ڈیٹا سب سے تیز چلتا ہے ایٹ دا ریٹ آف لائٹ. لائٹ کی رفتار سے اس میں ڈیٹا چلا جاتا ہے. لائٹ کی رفتار کتنی ہے؟ لائٹ کی رفتار کتنے ہے؟ پڑھا ہے نا میں بیٹرک میں 9th میں. لائٹ کی سپیڈ ہے 3 × 10⁻⁹ میٹرز پر سیکنڈ، یعنی 3,00,000 کلومیٹر ایک سیکنڈ. اس لیے تو وچان چھنا اس پر پاور چھنا ایوان چیر. ٹھیک ہے، جس وقت آپ کے گھر میں پاور آتا ہے اسی وقت سارے گاؤں میں پاور آتا ہے. نت گوس نا اگر تہ گوس گۄڈنیتھ پاور اس تہند پتہ مکان تمن گوس پتہ یُن پاور گوس نا یُن. چھنا یتھ پہ آب چھ پکان، یتھ پہ آب چھ واتان گۄڈ. سر کتنی اسپیڈ ہوتی ہے؟ سپیڈ آف لائٹ 3 × 10⁸ میٹرز پر سیکنڈ، یعنی 3,00,000 کلومیٹرز پر سیکنڈ. اتنی سپیڈ سے ڈیٹا چلتا ہے. یعنی لائٹ کی سپیڈ ہوتی ہے. میں بولتا تھا اگر آب چھنا وچان اس آب تہ پنن سپیڈ اخ چھنا، مگر آب اگر پہ تہ نش واتان تم پتہ واتان بون بیکس مکانس نش، ہے نا. لیکن لائٹ آپ دیکھتے ہو جس وقت آپ کے گھر میں آتی ہے انسٹنٹلی وہ سارے محلے میں آتی ہے. حالانکہ تم لون آسان تہ پتہ خبر کس گھر ترٲیتھ چھا. اگر ٹھیک نت گوس کیا آسن تیل گوس گۄڈٕ تۄہہِ یِن پتہٕ لایٹ پتہٕ گوس بیٚکِس گرس یِن پتہٕ بیٚکِس گرس پتہٕ بیٚکِس گرس یِتھ پٲٹھۍ پکٕنۍ. مگر اتھ چھِ ییٖژ سپیڈ کہ اِژٕے پٲٹھۍ چھِ یِوان تُہنٛدِس محلس کیٛاہ سۭتۍ چھِ ڈسٹرک اکی ساتھ یِوان. اتنی سپیڈ ہے اس کی، یعنی ہوتہِ ترٛوو یل یہ سٲرسٕے واتان اکی ساتھ. یوٗتاہ تیز چھِ یہ پکان. اسی سپیڈ سے ڈیٹا آپٹیکل فائبر میں چلتا ہے. اسی سپیڈ سے. It uses the concept of reflection of light through a core made up of glass or plastic. It is آسان بیسکلی چھ آسان اس فائبر اوپٹک چھ آسان یہ چھ آسان گلاسک بناوان اس یا چھ بناوان اس پلاسٹک. یا ہم یہ پلاسٹک کا بناتے ہیں یا ہم یہ گلاس کا بناتے ہیں، شیشے کا بناتے ہیں. یا شیش یا چھ آسان یہ پلاسٹک. مز یہ خالی آسان. کیا چھ آسان مز؟ مز چھ آسان خالی. تتھے پٲٹھۍ وٕچھتو تُہۍ یِتھ پٲٹھۍ آسان چھِ جیسے ریفل ہوتی نا اس میں بال پین میں، ہے نا. بال پین میں ریفل ہوتی ہے، اس کے اندر جو انک ہوتی ہے، انک اگر باہر نکالیں گے تو بیچ میں کیا ہو گئی وہ خالی ہو جائے گی نا. گژھِ نا منٛزٕ خٲلی بس جسٹ لائک اسی سے، لیکن اس سے بہت چھوٹی ہوتی ہے. یوتاہ منٛزٕ خالی جائے چھِ تپٲرۍ چھِ ڈیٹا کران پاس. اس سے ہم ڈیٹا پاس کرتے ہیں اور اس میں ہم ٹوٹل انٹرنل ریفلیکشن پرنسپل کا استعمال کرتے ہیں. ٹوٹل انٹرنل ریفلیکشن آپ نے پڑھا ہوگا میٹرک میں، اس میں سنیلز لا میں ریفلیکشن آف لائٹ میں پڑھا ہوگا آپ نے میٹرک میں. ہاں یاد گژھِ نا تھاوُن. ژٕ کیٛاہ چھُکھ وَنان؟ تۄہہِ ما چھِ ضوٚرَتھ نہٕ کُنہِ وۄنۍ. یعنی لائٹ کی رفتار سے چلتی ہے. یعنی یہ آسان گلاس بنے ہوئے، گلاس کی بنی ہوتی ہے یا پلاسٹک کی، بیچ میں خالی ہوتی ہے. اس بیچ جو خالی راستہ ہوتا ہے اس سے ہم ڈیٹا پاس کرتے ہیں ایٹ دا اسپیڈ آف لائٹ. بات آ گئی سمجھ میں؟ اوکے. The core is surrounded by a less dense glass or plastic covering called the cladding.
जो इसका कोर होता है अंदर का होता है तथ पेट लगायत लेस अत टाइप गिलास ज टाइप क्या अत इस्तेमाल कर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन अम मज गि पकन डेटा गि पकन अम मज यह गि पकन एट द स्पीड ऑफ लाइट यह पक तेल एट द स्पीड ऑफ लाइट ये अत मज गि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या कर ज गिलास लगान अंदर किन अक कस्म गिलास लगान नबर किन ब्या गिलास लगान यानी अत ज लेयर गिलास दो डेंसिटीज की यानी एक लेयर अंदर होती है जिसकी डेंसिटी अलग होती है बाहर की जो लेयर होती है उसकी डेंसिटी अलग होती है उसी की वजह से उसमें टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है तभी उसके अंदर से डेटा गुजरता है called the cladding it is used for transmission of large volumes of data तत इस्तेमाल करान ये काफ़ी डेटा जरूरत पे लेब मज जैसे हमारी कंप्यूटर लैब में वहाँ हमने ऑप्टिक फाइबर लगाया है क्यों लगाया है क्योंकि वहाँ हम एक ही साथ 10-15 कंप्यूटर इस्तेमाल करते हैं छना करा तो बिहत तुम साथ कंप्यूटर एक साथ बिहत अगर तक इस्तेमाल बे करो फॉर एग्जांपल अगर तक करो टीएसएट पर इस्तेमाल या कोएक्सियल करो इस्तेमाल ठीक है तो फिर इतनी स्पीड नहीं होगी तेरी तेज स्पीड की ठीक तो स्पीड बढ़ाने के लिए हम क्या उसमें ऑप्टिक फाइबर का इस्तेमाल किया है ताकि सारे स्टूडेंट्स अच्छी तरह नेट का इस्तेमाल करें एडवांटेजेस इंक्रीज्ड कैपेसिटी एंड बैंडविड्थ इसकी कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है एंड बैंडविड्थ हम किसको बोलते हैं बैंडविड्थ मैं आपको समझाऊंगा बैंडविड्थ इस तरह से इस पर आसान आपने पाइप देख के हो क्या घर अड़ोंट पाइप या यम आब पकान अड़ोंट पाइप दोनोट पाइप अट पाइप आप कम पक ज्यादा ठीक जिसका डायमीटर ज़्यादा होगा यानी अगर हमारे पास दो पाइप्स हैं अड़ोंट पाइप ब्याट पाइप जो एक इंच पाइप है उसमें से ज़्यादा पानी जाएगा क्यों क्योंकि उसकी कैपेसिटी ज़्यादा है ना उसकी कैपेसिटी ज़्यादा है ठीक तो यह हम उसको बोलते हैं बैंडविड्थ ये बैंडविड्थ ऑप्टिकल फाइबर अत बैंडविड्थ ज़्यादा अम हेकान ज़्यादा डेटा एक साथ पकित लाइट वेट और ये लाइट वेट है लेस सिग्नल एटेन्यूएशन एटेन्यूएशन गसान कि एटेन्यूएशन वही बह वन यानी एटेन्यूएशन गई सिग्नल पास करान एक जाय पे बेकिस जाय ये सिग्नल गसान वत कमजोर ठीक है उसका एटेन्यूएशन कहते हैं ये एटेन्यूएशन गसान कि सिग्नल कमजोर नहीं हो जाती है इसमें अब इसके डिसएडवांटेजेस क्या है डिफिकल्ट इंस्टॉल एंड मेंटेन इसको इंस्टॉल करना थोड़ा मुश्किल है और मेंटेन करना अगर कट गए ना कुछ जाए मज अगर कहीं कट हो जाएगी तो फिर इसको कनेक्ट करना दोबारा कनेक्ट करना बहुत मुश्किल होता है हाई कास्ट ये बहुत कीमती होती है ऑप्टिकल फाइबर फ्रेगाइल व्हाट डज फ्रेगाइल मीन डिलिकेट अगर मामूली प्रेस गस ये फट तो मकले लगने पत कुनी दैट इज फ्रेगाइल जैसे शीशा होता है फ्रेगाइल शीशा क्या आराम सान तुलान क्या नाजुक आसान ठीक है या ये भी नाजुक होती है ओके कोई क्वेश्चन आज के लेक्चर में क्या पढ़ा आज हमने टेस्टेड पेयर और पढ़ा हमने ऑप्टिकल फाइबर ठीक है हाँ ट्विस्टेड पेयर में हम दो लाइंस का इस्तेमाल करते हैं वो ट्विस्टेड होती हैं वो दो पेयर्स और उसमें एक अनशील्ड ट्विस्टेड पेयर होता है और दूसरे शील्ड ट्विस्टेड पेयर होता है जो शील्ड ट्विस्टेड पेयर है वो ज़्यादा अच्छी है अनशील्ड ट्विस्टेड पेयर से लेकिन जो शील्ड ट्विस्टेड पेयर है वो महंगी है किससे अनशील्ड ट्विस्टेड पेयर से
हाँ, फाइबर, ऑप्टिकल फाइबर में हम क्या इस्तेमाल करते हैं, इसमें प्लास्टिक या गिलास का इस्तेमाल करते हैं, और इसमें जो डेटा जाता है वो डेटा वो स्पीड लाइट की स्पीड से चलता है, इसमें से डेटा ऑप्टिकल फाइबर में से, ठीक है। लेकिन इसका कॉस्ट बहुत ज़्यादा होता है और ये डेलिकेट है, ठीक है। पढ़ना, फिर देखना, अगर कहीं कोई क्वेश्चन आ जाए तो मुझे पूछना, आप मुझे दूसरे दिन भी पूछ सकते हैं कोई क्वेश्चन। सर असला एडमिशन करून इस बात इस बात क्या सर किस्ती में तो संडे बस बैठा तो स्टार्ट लास्ट दही है, कहाँ लास्ट डेट कंप्यूटर वाल यम साथ हैं, तम साथ एडमिशन ओपन